بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ ساؤتھ پنجاب ویدر 357 میں ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ 24 جنوری بروز جمعہ کے موسم کا حال لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ اس ویڈیو میں ہم صرف جنوبی پنجاب کے اضلاع کا ذکر کریں گے جن کے نام آپ سکرین پر ملاحظہ فرما سکتے ہیں۔ 24 جنوری بروز جمعہ کو جنوبی پنجاب کے تمام اضلاع کا موسم خشک اور سرد رہے گا۔ آج رات اور کل دن میں ہلکے بادل چھائے رہیں گے، جبکہ جمعہ کے دن جنوب کی ہوائیں چلنے کا امکان ہے جن کی رفتار کچھ یوں رہ سکتی ہے۔ صادق آباد، رجحان، خانپور، جام پور، جتوئی، ڈیرہ غازی خان، احمد پور ایسٹ، بہاول پور، لودھرا، اچ شریف، وہاڑی، میلسی، چشتیاں، بورے والا، ارہ والا، سہیوال، اکاڑا، جھنگ، پاک پتن، بہاول نگر میں 20 سے 25 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ہوائیں چل سکتی ہیں۔ باقی علاقوں میں ہوا کی رفتار نارمل رہے گی، جن میں لیا، ووا، کوٹ ادو، دراوڑ، کھچی والا، فورٹ عباس کے علاقے شامل ہیں۔ آج رات کم سے کم درجہ حرارت آپ سکرین پر ملاحظہ فرما سکتے ہیں۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دیں۔ اگلی اپ ڈیٹ تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔